बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम ज़बरदार के साथ एशिया टुडे न्यूज़ के स्टूडियो से आपकी खिदमत में जी इमराना हाज़िर है। नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम का मकसद तंज़ो मज़ाह, हंसी और मालूमात से भरपूर एक एंटरटेनमेंट लोगों को मुहैया करना मकसूद होता है। इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ़ मेहमान बुलाते हैं जिनके साथ गपशप भी होती है, हंसी मजाक भी होता है और उनके साथ हम उनकी निजी ज़िंदगी के बारे में भी गुफ्तगू करते हैं। तो आज हमारे स्टूडियो में जो शख्सियात को हमने दावत दी है, सबसे पहले मैं उनका तारुफ़ करवा दूं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान कश्मीर यूनाइटेड लीग के सदर जनाब सरदार अब्दुल कदीर साहब। बहुत शुक्रिया जी, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। जी, थैंक यू वेरी मच। उनके साथ एक बड़ी प्यारी और मुअज़्ज़ज़ शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं। पेशे के लिहाज से आर्टिस्ट हैं, लेकिन आजकल हालात की वजह से कुछ इस तरह जो है ना वो अपने आप को पोज कर रहे हैं कि जो यूँ समझ लें कि उनके ऊपर एक किताब लिखी जाए तो मेरे ख्याल में ज़्यादा अच्छी बात है। तो हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं उनका नाम है अल मारूफ गड्डी साईं। हम आपको खुश आमदीद कहते हैं जी, बहुत शुक्रिया आप यहाँ तशरीफ़। सरदार साहब, आप ये बताइएगा कि आपके पसंदीदा जो मतलब मशागिल हैं, हॉबीज़ हैं, वो क्या है? हॉबी तो ये है, जैसे कि खान साहब अभी ये दुख तकलीफ में आगे देखे है, तो देखे कि इस तरह दादरसी करनी चाहिए, देखना चाहिए क्या है, लोगों के साथ भागे दौड़े। तभी इधर सियासत में सही है, चलो हमदर्दी तो हर किसी के दिल में है ना, ये देखते सुनते हैं तो फिर चलते। अभी तो ये खाना पीना भी है, ये अच्छा खाना पीना ये देखना, जैसे कि उन्होंने बताया महंगाई में कोई क्या खाएगा क्या पिएगा। तो आपको ट्रैवलिंग का भी शौक है, सैर व सियाहत का? करते हैं। कहाँ गए? पहले तो इधर ही गए, फिर क्योंकि काम का सिलसिला देखा सुना तो फिर रोडपेंट भी, इस्लामाबाद में भी वर्कशॉप वगैरह की। फिर बाहर के सऊदी डेलीगेशन आया, आगे पीछे देखा, उन्होंने किसी ने बुलाया तो वो ले गए, कहते हैं बाहर चले वहाँ काम करें। ठीक है, तो नहीं मतलब आप सऊदीया भी गए, मतलब मुल्क से बाहर भी आपने काफ़ी घूमे फिरे आप। ठीक है, अच्छा लाला मुझे ये बताओ आप खान साहब, गड्डी साईं के गड्डी साईं नाम है ना आपका? गड्डी साईं ज़ाहिर है आपका नाम ही गड्डी साईं पड़ गया ना। तो गड्डी साईं मुझे आप ये बताएं कि हम कोशिश करेंगे कि जो है ना आपके इस मसले का कोई हल निकाला जाए, लेकिन बात यह है कि आपको भी तो कुछ सोचना चाहिए था ना। आपने बग़ैर तस्दीक किए उस बंदे के जनाब आप कहने पे चल पड़े और अपने पैसे भी आपने जाके दे दिए, तो क्या उनसे आपने कोई सबूत लिया, कोई रसीद लिया? ये आपको एक वाक़या सुना? हाँ सुनाओ। देखो, दो किस्म की ऐसी, ये क्या कहते हैं, एक हम पठान लोग हैं, एक सिख लोग हैं। हाँ, वो 12 बजे के बाद सोचता है। सही है। हम तो सोचता ही नहीं, हम तो एकदम फैसला करते हैं। क्या बात है, ये सही फैसला किया है ना। सोचा होता ना तो ये ना होता। ये बात है, इसमें मैं कहता हूँ कि हमारा गलती है। गलती को मान लेना, एक मैंने सुना बड़े लोगों से, अच्छा बात है, मैंने गलत फैसला। सही है। अगर मैं अच्छा फैसला करता या किसी मशवरा लेता आप जैसे लोगों से, शायद मेरा ये साथ लगा। मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ सबको कि देखो, इसमें बात नहीं है कि कोई पठान है, कोई पंजाबी है, कोई बलोची है, ये सब सिंधी है। सही है भाई या कुर्बान जाऊं, ये हम लोग सब भाई है। बिल्कुल ठीक है, हमें मशवरा करना चाहिए। काश मैं मशवरा करता तो मेरा 7 लाख रुपया बचा। आइंदा मैं कोशिश करूंगा कि ये मेरा पैगाम इस चैनल की वजह से मेरे भाई तक पहुंचे। हाँ, क्या बात है। अपने आप को समझदार मत समझो। समझदार वो है कि जो मशवरे पे चलता है। तो मेरा ख्याल इसमें अल्लाह भी खुश होगा। आइंदा कोशिश करूंगा जी। मैंने ये भी सुना है कि जब तक लालची जिंदा है नौसरबाज नहीं बढ़ता। इस बारे में आप मुझे क्या कहना? आपकी बात सही है, आपकी बात सही है। एक तो मिसाल आपकी अपनी सामने है, ठीक है, आप लालच में आए, सोचा नहीं, किसी से मशवरा नहीं किया, ठीक है। तो बहरहाल देखें, हम कहना ये चाहेंगे
کہ جتنے بھی ہمارے دوست، جتنے لوگ پاکستان کی عوام اور ہمارے ویورز سن رہے ہیں، ہم ان کو صرف یہ کہنا چاہیں گے کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے کوئی ایسا آپ کو لالچ دیا جاتا ہے تو آپ پہلے اس کی تحقیق کر لیں، کسی سے مشورہ کر لیں، تاکہ آپ کل پھر گڈی سائیں کی طرح یہاں ہمارے پاس بیٹھ کے اپنی کہانی نہ سنا رہے ہیں۔ یہ بات ہے۔ سردار صاحب اپنی ذاتی زندگی کے بارے میں کوئی کچھ بتائیں گے؟ کیا ہے مطلب فیملی کے حساب سے اسٹرگل تو ظاہر ہے آپ نے کی، آپ اس مقام تک آ گئے، تو ذاتی زندگی مطلب آپ نے کہاں پڑھا، تعلیم کہاں حاصل کی، پھر کیسے جو ہے نا وہ، یہ ذرا تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو بتائیے۔ جی اچھا مجھ سے ایک بات ہاں پوچھو۔ سردار جی آپ کا بچہ کتنا ہے؟ میرے 2 بیٹی اور 5 بیٹے، 7 بچے ہیں۔ تمہارے سے پھر بھی کم ہے، وہی بات کر رہی ہوں۔ وہ بھی سارے بڑے بڑے ہو گئے ہیں، تمہارے سے پھر بھی کم ہے، بڑے بڑے ہو گئے ہیں وہ سارے۔ تو اس میں آپ نے فرمایا کہ کس طرح یہ ذاتی زندگی کے بارے میں، تو ظاہر بچپن میں جب ہوش سنبھالا، دیکھا سنا، ہمارے پیرنٹ تو راولپور آزاد کشمیر جو پونچھ ڈسٹرکٹ ہے وہاں سے ادھر آئے تھے، ٹھیک ہے، تو کام کاج کے سلسلے میں چونکہ ادھر ہی روٹ بنتا ہے پاکستان کی طرف، پاکستان کے ساتھ یہ علاقہ بانی صدر ہیں جو انہوں نے کیا تھا 19 جولائی 1947 میں، انہیں صاحب بھی ان کے ساتھ کام کرتے تھے، تو فیملی کے ساتھ ادھر آ گئے تھے۔ پھر بچپن ادھر راولپنڈی میں گزرا ہے سارا، تو 10ویں تک ادھر ہی پڑھی ہیں، ٹھیک ہے، 2 سال ٹیکنیکل کالج میں پڑھی ہیں، دیکھا سنا ہے، ورکشاپیں بھی کرتے رہے، یعنی ذاتی زندگی پوچھ رہے ہیں کیسے گزاری، پھر باہر بھی گئے سعودیہ ادھر ادھر، پھر پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ بھی ہیں۔ زبردست، یعنی کہ مطلب کہنے کا آپ کا مقصد، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے تعلیم کے بعد اسٹرگل کی، ٹھیک ہے، تو اس مقام تک پہنچے ہیں۔ لالے نے بھی بڑی اسٹرگل کی ہے، جو کرتے ہیں ٹھیک ہے، یہ نو پہ نو ہو گئے، بالکل ایسے ہی یار دکھ کے سکھ نہیں ہے، پھر ان کو دکھ بھی ملا، بس صرف اس کے ساتھ یہ اتنا بڑا حادثہ ہوا، جی ہاں، محنت اس نے بھی بہت کی ہے، لیکن کیا فائدہ، کیا فائدہ چلایا میں نے، یقین کرو مزدوری بھی میں نے کی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ ہم پٹھان لوگ ہیں، ہارڈ ورک سے شرم نہیں کرتا ہے، ایسا ہی ہے، زمین جتنا پٹھان لوگ کھودتا ہے اتنا کوئی نہیں طاقت میں کھود سکتا ہے، بڑائی نہیں کر رہا ہوں، ایسا ہی ہے، انسانیت کا بات، ایسا ہی ہے، ایک بات کر دو تو مہربانی ہوگی، ہاں یہ 7 لاکھ مجھے نہیں ملتا ہے نا، یا سیاسی بھائی کوئی ایسا کام کرو مجھے دوبارہ سے رکشہ لے کر جاؤ، کیوں نہیں، یہ تو دوبارہ سے کوئی ہونا چاہیے جو محنت، ہاں یہ بات صحیح ہے کہ جو ہے نا وہ ہم ایسا کوئی طریقہ کار کریں گے، کچھ مطلب ہمارے ایسے کچھ دوست ہمدرد لوگ بھی جو ہے نا وہ اس چیز کو سن رہے ہیں، تو بات یہ ہے جی کہ دیکھیں اگر ایک بندہ خودداری کی وجہ سے کسی سے کچھ کہتا نہیں ہے، میں کسی سے مدد نہیں مانگوں، صحیح ہے، میرے خدا نے مجھے یہ یاد دی ہے، تو میں نے یہ سنا ہے کہ جو لوگ محنت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کا وہ دوست ہوتا ہے، ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی۔ تو آج کل گھڑی صاحب یہ بتاؤ کہ آپ آج کل بھی شوبز کی جو ہے نا وہ ان میں کام کر رہے ہو، ساری زندگی آپ نے ظاہر ہے یہی کام کیا، تو اتنا شوبز میں کام کرنے والا بندہ کہیں پہ رکشہ کیسے چلائے گا؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی۔ جب میرے بڑوں نے ایک بات سمجھایا ہے، میں پوری دنیا کو یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں، چوری میں میڑا ہے، اس کو پنجابی میں بولتے ہیں غلط ہے، کسی کے ساتھ دھوکا کرو گے یہ غلط ہے، صحیح ہے، کسی کو تم دھوکا کر کے اس سے پیسہ لوٹو گے یہ منع ہے، یہ کسی جگہ پر مجھے بتاؤ کہ محنت کے اندر کوئی منع ہے تو بتاؤ۔ میرا باپ دادا بھی بہت اچھا تھا، بڑا مالدار تھا، لیکن اس نے محنت سے پیسہ کمایا جی، وہ قالینوں کا کام کرتا تھا، سوداگری کرتا تھا، لیکن اس نے محنت کیا، میں نے رکشہ چلایا، مجھے اگر آپ کہہ گئے کہ سبزی بیچو، یقین کرو شرم محسوس نہیں کروں گا، بس فراڈ میں شرم کرنا چاہیے۔ نہیں مجھے یہ بتاؤ نا کہ آپ کہہ رہے ہو جی آپ کا سارا مطلب والد اور دادا اور اس طرح لوگ جو ہے وہ سارا قالین کا کاروبار کرتا تھا، کام کرتا تھا، محنت کرتا تھا آپ کے بقول، تو آپ محنت کیوں نہیں کیا، شوبز میں کیوں گھس گئے؟ سر دیکھو کوئی بھی جو شعبہ ہوتا ہے یہ غلط نہیں ہوتا، تو میں نے غلط تو نہیں کہا نا، میں بتاتا ہوں نا، اب آپ کہتے ہیں کہ آپ شوبز میں کیوں چلا، شوبز بھی غلط نہیں ہے، اچھا فلم بناؤ، لوگوں کو اویئرنس دو، یہ ہم غلط طرف جا رہے ہیں۔ ناظرین گڈی سائیں کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ شوبز میں جاؤ، پیسہ اکٹھا کرو، پھر اس کی طرح کسی نوسر باز کے ہتھے چاڑھ کے اپنی جمع پونجی گنوا دو، یہ صحیح ہے؟ یہ دیکھو بات سنو، غلطی میں نے پہلے مانی، میں نے تمہارے اوپر غلطی کا بات نہیں میں نے کیا ہے،
میں تمہارے بات کو لے کے آگے چل رہا ہوں کہ گڈی سائیں یہ کہہ رہا ہے جی کہ آپ شوبز غلط نہیں ہے، ظاہر ہے کوئی فیلڈ غلط نہیں ہے، کوئی بھی فیلڈ غلط نہیں ہے، یہ در غلطی ہوتے ہیں آپ نے دماغ کیا، لوگ کہتا ہے فیس بک غلط ہے، یوٹیوب غلط ہے، نہیں، اس کا ادھر سے دماغ غلط ہے۔ آپ فیس بک کو نکالو، اس سے آپ اپنا وہ گوگل پہ جاؤ، اس کو بولو کہ میں نے وضو کرنا ہے، اچھا سا طریقہ بتاؤ، وہ بتائے گا۔ ہاں بالکل بتائے گا۔ آپ کے دماغ میں ہوگا میں نے غلط چیز دیکھنا ہے تو وہ بتائے گا۔ آپ سردار جی آپ مجھے بولو کہ چیز کون سی خراب ہے، یہ ادھر والا دماغ خراب ہے، فیس بک تو خراب نہیں ہے، نہیں، وہ تو آپ کو ایک آگے لے جائے گا، سائنس ہے، یہ اس پر تو آپ بات کر سکتے ہیں، بالکل کر سکتے ہیں۔ میں دوبارہ سے محنت کرنا چاہتا ہوں، دیکھو جی مجھے مدد نہیں چاہیے، مدد وہ لوگ لیتے ہیں، مدد تو وہ لوگ بھی نہیں لیتے جن کے اندر خدا ہی ہوتا ہے، اللہ پر یقین ہوتا ہے، جن کا ہاتھ پیر نہیں ہوتا۔ یہ 3 نمبر سکیم ہے ادھر پنڈی میں، ادھر ایک بندے کو میں نے دیکھا، ابھی میں اس سے ملوں گا جا کر، اور وہ اس کا دیکھو جی ادھر سے یہ پورا بازو نہیں ہے، ادھر ہلکا سا ایسے انگلی بنا ہوا ہے، وہ اس کے ساتھ پان لگاتا ہے، ایسے ایسے کر کے ایسے کر کے کھلا دیتے ہیں۔ واہ، وہ اس کو میں نے ایک دفعہ سلوٹ مار ہے، تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، یہ کیا نام ہے اس چینل کا، ایشیا ٹوڈے، کبھی آپ اپنا کیمرہ لے کر چلو، وہ جگہ میں بتاتا ہے آپ کو، وہ دیکھو کس طرح اپنا یہ جو پان کا دکان ہوتا ہے نا، میں بڑا عقل کا بات سناتا ہوں، یہ اس پہ بڑا گند پڑا ہوتا ہے، وہ لال لال وہ کتا ہے نا، اس کا دودھ پڑا ہوتا ہے، تو وہ سارا اس کو میں سردار صاحب جب الیکشن جیت جائیں گے نا تو آپ بے فکر رہیں، گڈی سائیں کے لیے نسوار فری ہوگی جی۔ ہاں بجاؤ تالی، دیسو خوش کیا۔ ہاں جی دیکھو تو یہ جو یوتھ ہے نا، یوتھ ہی پھر یہ تیار ہوتی ہے، معمار ہوتے ہیں آگے آنے کے لیے، ان کو ٹرینڈ کرتے کرتے، جبکہ ہماری اس تنظیم پاکستان کشمیر یونائٹڈ لیگ کے اندر اسپیشل ان کا شعبہ رکھا ہوا ہے، جو یوتھ ہے اس کی پارلیمنٹ ہے، جو چیز ہے، اور ان کو راستہ دکھانے والے، سمجھانے والے پرانے سیاستدان بھی ہیں، لیڈر بھی ہیں، رہنما بھی ہیں، بتائیں گے یہ واقعی آگے کے معمار ہیں، ان کے اوپر محنت کرنی چاہیے۔ جبکہ دیکھیں کہ ایڈوانس ٹیکنالوجی، آئی ٹی، انفارمیشن ٹیکنالوجی چل رہا ہے سیٹلائٹ کے تھرو یا اسپیس ایج میں، جس طرح بھی ادھر لے کے چل رہے ہیں، چونکہ آج کل معلومات تو جو ہمارے یوتھ ہے، ینگ ہے، ان کے جو پوری دنیا ہے تو موبائل تو انہوں نے اٹھائے ہوتے ہیں، اور انڈرنیتھ ان دی فنگر ٹپ ان کا دنیا ہے ساری۔ بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی، صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ یہی ہے، تو آس امید ہونی چاہیے، ان کو بتانا چاہیے، مایوس نہ ہو، کیونکہ ملک ہے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے پاکستان اور کشمیر، اور قدرتی کے اندر وسائل بھی بہت ہیں، کسی کے آگے ہاتھ بھی نہیں پھیلانا پڑتا ہے، قیادت کی ہے، اور غیرت مند قیادت آ جائے، با مقصد قیادت آ جائے تو یہ ان کو ینگ یوتھ کو لے کے چلے۔ پیغام ان کے لیے یہی ہے کہ آس امید رکھیں، ٹھیک ہے، سب اچھا ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا گڈی سائیں، اگر آپ کو سردار صاحب کی پارٹی میں جانے کا موقع ملے تو آپ کیا کریں گے؟ دیکھو جی انہوں نے سیاست کا 2 پہلو بتائے، ایک جھوٹا پہلو بتایا ہے، اس میں کبھی نہیں جانا، ایک انہوں نے بتایا کہ سچا راستہ، سچائی، اتنا تو مجھے سمجھ نہیں آئی، لیکن اس میں جانا، چلو شکر ہے جتنی آئی اتنی غنیمت ہے جی۔ تو میں بھی چاہتا ہوں کہ اگر اس طرح کا سیاست ہے تو میں بڑے شوق سے جاؤں گا، اور یہ چیز ذہن میں رکھ کے جاؤں گا کہ میں لوگوں کے کام آؤں گا۔ عبادت بھی ہے سیاست، مجھے اور کچھ نہیں آتا، لے جاؤ جی میں آپ کی تنظیم میں جانے کے لیے مہربانی۔ واہ، یعنی کہ آپ اپنے آپ کو نوجوان سمجھ رہے ہیں، انہوں نے ابھی نوجوانوں کی بات کی ہے۔ دیکھو ایک مثال دیتا ہوں، چپ کر کے سنو، بیچ میں بات نہیں کریں۔ گھوڑے کا زندگی 100 سالہ جے ملے مسالہ، مرد کا زندگی بھی 100 سالہ جے روے خوشحالہ، ہنستے مسکراتے رہو۔ ابھی تو منہ پہ 12 بجے ہوئے ہیں آپ کے، تیرے منہ پہ 18 بجے ہوئے ہیں۔ میرے منہ کو تو چھوڑو نا، اپنے منہ پہ دیکھو، یہ گڈی کی وجہ سے دیکھو ہمارا حالت کیا ہو گیا ہے۔ گڈی کو رو گے یا ان کے سیاست میں جا کے ان کی پارٹی کو جو ہے نا وہ فنڈنگ کرو گے؟ دیکھو آپ نے مجھ پہ اٹیک کیا، میں آپ نہیں کا کیا عزت کرتا ہوں، ابھی دیکھو میں بدلہ لیتا ہوں، اب جا کر اپنے منہ پر سفیدی کراؤ، پتہ چلتا ہے کہ ایتھوپیا کا کوئی ہوسٹ بیٹھا ہوا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، بالکل اچھا مشورہ دیا جی انہوں نے، بالکل اس کے اوپر غور کرنا چاہیے۔
गौर करना चाहिए। इसी में कैसा चेहरा चमक, बिल्कुल बिल्कुल, मैं कहता हूँ कि क्या बात है। मुल्क के अंदर तो ये मल्टीकल्चरल अच्छा पीपल होते हैं ना, यही अच्छाई है, यही तो बात करते हैं, खूबसूरती है। अच्छा गड्डी साहब मुझे ये बताओ कि आजकल मुल्क में महंगाई है, महंगाई ने तुम्हें कितना मुतासर किया है, जरा इसके बारे में भी बताओ ना। मैं सच बात करूँ, हाँ ये अभी मैंने सुना है कि एशिया में नंबर 1 पर आ गया है महंगाई। तो नहीं होना चाहिए ना यार। अब मेरा 22 बच्चा है, मैं अगर सुबह रोटी लाऊंगा तो 15 रुपए का नान है, तो आप बताओ जी ये 22 दूना मेरा बच्चा 3 4 5 6 रोटी खाए। ज़ाहिर गड्डी साई का बच्चा तो इतना ही खाएगा। ठीक है, हाँ चलो मेरा बच्चा नहीं, तुम्हारा भी घर में बच्चा होता है, वो भी खाएगा। यार हम किधर जाएगा इस वक्त, हम इस तरह किसी को बता नहीं सकते। तो आपको क्या करें, आपको कोई मतलब कोई मिल ले लें, कोई फैक्ट्री ले लें, क्या करें? मुझे रक्षा ले दो। अच्छा मैं नवे सिरे से मेहनत करूंगा। देखो सच्चाई से जब इंसान मेहनत करता है ना तो 2000-2500 रुपया रक्षे वाला भी घर ला जाता है। सही है। तो मेरे किचन का जो खर्च है वो कम से कम 1500 से 1800 रुपया जी होता है। तो हम ये इतना लोग गुजारा करते हैं, इसमें गोश्त मोश नहीं खा सकते। कुछ करो यार। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी, ये सीरियस मसला है जी। गड्डी साई का बिल्कुल ये सोचने वाली बात है और हम सब को सोचना चाहिए कि आज एक गड्डी साई जो है ना वो हालात का मारा हुआ इस तरह हुआ है, कल कोई और गड्डी साई ना बने। तो इसके बारे में भी जो है ना वो सोचना चाहिए और इसके बारे में भी कोई ऐसी प्लानिंग, कोई ऐसे जो है ना वो तरीक़ाकार करना चाहिए कि कल कोई और बंदा गड्डी साई ना बने। तो सरदार साहब आपसे ये है कि चूँकि ज़ाहिर सी बात है आप एक सियासी पार्टी को भी लेके चल रहे हैं, सियासी ख़ानदान से भी आपका तल्लक़ है, तो उसके बारे में भी इंशाल्लाह गाय बगाए आपसे बातचीत भी होती रहेगी। हम आपको प्रोग्राम्स में मुख्तलिफ बुलाते भी रहेंगे। अच्छा मुझे आप सिर्फ ये बताइएगा कि प्रोग्राम का चूँकि अब हमारा टेम्पो ये होता है कि वक्त भी महदूद होता है, तो हम चाह तो रहे थे कि लाले की या गड्डी साई की जो है ना वो बातें हम मज़ीद सुने, आपसे भी गुफ्तगू हो। तो प्रोग्राम के वक्त को मद्देनज़र रखते हुए आप मुझे ये बताइएगा कि आप हमारे अवाम को ख़ास करके जो इस वक्त मुख्तलिफ अतराफ़ में देख रहे हैं कि कोई उनको इन मसाइल से निकाले, उनको क्या पैगाम क्या देना चाहेंगे? हम देखें कि कौन मुल्कों को बनते हुए सदियां साल लगते हैं, ये उनके 70-72 साल हुए, हिम्मत नहीं आनी चाहिए। जो इनके बानियान हैं, जिनके मकासद नेक थे, जिस तरह के हमारे फिर पोर्ट्रेट पे भी आता है अल्लामा इकबाल साहब है, मोहम्मद अली जिन्ना साहब है, बानियान पाकिस्तान में से हैं। और फिर जो साथ पाकिस्तान कश्मीर यूनाइटेड लीग कहते हैं, जो कश्मीर की टेरिटरी खिता है, उनके बानियान भी साथ जो लगाए खुर्शीद हसन खुर्शीद मोहम्मद अली जिन्ना के सेक्रेटरी थे, और जो बानी सदर थे सरदार बैरिस्टर मोहम्मद इब्राहिम खान। देखें तो बहुत दूसरी तरफ से आवाम को ये मैसेज देना चाहते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात पाक ने वसाइल भी दिए हैं, सब चीज़ें नेचुरल रिसोर्सेज भी हैं। तो इसके अंदर आके तो जो हजूम है तो वो अगर एक कौम बने मिलजुल के और मेहनत कर आगे चले, वसाइल भी हैं तो क़यादत भी अच्छी आ जाए, जो इनके बारे में सोचे देखे। और जो मुफलसी जो आती जा रही है, और जैसे कि खान साहब के साथ ऐसे देखे ना इतने जो चीज़ है, तो इन्होंने तो फिर देखे एक वक्त की रोटी तो घटानी पड़ जाती है, खाना घटाना पड़ जाता है, जबकि रब ने तो देता है खुले हाथ से हर चीज़ देती है, लेकिन एक मंसूबे से, किसी चीज़ से, ये जो शराकतदारी है या सरमायाकारी है या जिस तरह भी है, किसी मुल्क के इंटरेस्ट है, जो चीज़ है, जैसे कि देखें ना इस मुल्क को कर्ज के अंदर डुबोया गया है। अभी हमारी बदबख्ती ये देख लें कि वो सूद ही नहीं उतर रहा जो कर्जे लिए गए इसने पहले, जो वर्ल्ड बैंक है, IMF बैंक है, तो आगे ये कर्जे नहीं लेने चाहिए, किसी के ताबे नहीं होने चाहिए, इंडिपेंडेंट आज़ाद ये मुल्क हैं, तो वसाइल इस्तेमाल करके तो ये सही तरह चलना चाहिए, मायूस नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला की ज़ात पाक है, उसकी रहमत बरसती रहती है, तो अमाल और काम भी ऐसे होने चाहिए कि ये मुल्क सही तरह आगे की तरफ चले, कि जोग्राफियाई लिहाज से एशिया के अंदर है जी, हम एशिया के अंदर हैं। तो एशिया जी बहुत अच्छा पैगाम दिया जी आपने, और उम्मीद है कि इंशाल्लाह जो है ना आने वाली जो हमारे लोग हैं, मुंतखब नुमाइंदे हैं या जो भी हमारे इलेक्ट हुए लोग होते हैं, वो इन मसाइल को समझेंगे और इनके ऊपर को मिल बैठ के हल भी तलाश किया जाएगा। आपका बहुत शुक्रिया सरदार साहब, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। गड्डी साईं आप क्या कहना चाहेंगे? देखो जी एक बात बोलो, ज़्यादा बात हमको नहीं आती है, पता है तेरे को, ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी।
اس پر جو عمل کرے گا تو میرا خیال ہے اس سے زیادہ میں کیا بات. کیا بات ہے جی، بہت خوبصورت پیغام دیا، بہت خوبصورت پیغام دیا. جہاں تک پہنچے. واہ واہ. جی ناظرین، آپ نے ہمارے مہمانوں کی باتیں سنی، گڈی سائیں کی بھی دردناک اور ایک وہ کیا کہتے ہیں اس کو، ایک پریشان حال کہانی بھی آپ نے ان کی سنی. ٹھیک ہے، یہ بندہ مسائل میں کیوں آیا، کس وجہ سے آیا، اب اس کو مسائل سے کیسے نکلنا ہے، اس کے بارے میں بھی جو ہے نا آپ ہمیں اپنی آراء سے آگاہ کیجئے گا، تاکہ ہم گڈی سائیں کو کوئی ایسا مشورہ دیں جس پہ چل کے جو ہے یہ اپنے نقصان کو پورا کر سکے. تو اگلے پروگرام میں نئے مہمانوں کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے جی ہم رانا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.